बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या मशरक़ वस्ता एक ऐसी जंग के दहाने पे खड़ा है जो सिर्फ ईरान और अमेरिका तक महदूद नहीं रहेगी? क्या इसराइल अपने स्ट्रैटेजिक अहदाफ हासिल कर चुका है या अभी असल मरहला बाकी है? क्या सऊदी अरब और हौथियों के दरमियान दोबारा खुली जंग छिड़ सकती है? और अगर ऐसा हुआ तो क्या पेट्रोल $120 फी बैरल से ऊपर जा सकता है? अक्सर लोग समझते हैं कि सिर्फ ये जंग अमेरिका और ईरान की जंग है। हकीकत इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा है। आज मशरक़ वस्ता में 5 मास एक साथ चल रहे हैं। अमेरिका बमुकाबला ईरान, इसराइल बमुकाबला ईरान और उसके इत्तहादी यानी उसकी प्रॉक्सीज, सऊदी अरब बमुकाबला हौती, बहरे अरब और आबनाए मुंदब और आबनाए हुर्मुज़ की तवानाई की जंग। ये तमाम महाज व्यूअर्स एक दूसरे से जुड़े हुए। इसी वजह से दुनिया भर की, सिर्फ खित्ते की नहीं, सिर्फ एक मुल्क की नहीं, पूरी दुनिया की मईशत ख़तरे में भी है और शदीद तौर पे मुतासिर भी हो सकती है। दिलचस्प बात यह है कि इसराइल सिर्फ मिसाइल तबाह नहीं कर रहा, इसके 3 बड़े मकासद हैं। पहला, ईरान की अस्करी सलाहियत को कई साल पीछे धकेलना। दूसरा, ईरान के इलाकाई इत्तहादियों या प्रॉक्सीज को कमज़ोर करना। और तीसरा, अमेरिका और अरब ममालिक के साथ अपनी सिक्योरिटी शराकत दारी को मज़ीद मजबूत करना। उसमें सारे अरब ममालिक शामिल नहीं हैं, लेकिन कुछ अरब ममालिक के साथ वो ये ज़रूर करना चाहता है। अगर ईरान मुकम्मल तौर पे कमज़ोर ना हुआ तो अपनी प्रॉक्सी के ज़रिए तवील जंग जारी रख सकता है। और दूसरी तरफ व्यूअर्स, ईरान की हिकमत अमली क्या है? ईरान जानता है कि वो अमेरिका से रवायती जंग नहीं जीत सकता। मिसाइल्स, ड्रोन्स, बहरी रास्तों पर दबाव, इलाकाई इत्तेहाद। ईरान की कोशिश यही है कि दुश्मन की जंगी लागत को बढ़ाया जाए। यानी अगर बराह रास्त जंग मुश्किल हो तो आलमी तिजारत को मुतासिर किया जाए। इसी वजह से आबनाए हुर्मुज़ और बहराए अहमर सबसे अहम महाज बन चुके हैं। अब हमें देखना यह है कि इस सारे मामले में सऊदी अरब के लिए कोई परेशानी है। कुछ साल पहले सऊदी अरब ईरान के ताल्लुकात में बेहतरी आई थी और पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान, चीन की कोशिशों से ईरान और सऊदी अरब करीब आना शुरू हुए थे। लेकिन मौजूदा जंग ने दोबारा खदशात पैदा कर दिए। सऊदी अरब की पूरी माशी तब्दीली विजन 2030 अमन पर मुतासिर है। अगर तेल की तनसीबात या शिपिंग रूट्स दोबारा निशाना बनते हैं तो अरबों डॉलर्स के मंसूबे मुतासिर हो सकते हैं। अब देखते हैं इस सारे प्रोसेस में हौथियों का क्या किरदार है। हौती अब सिर्फ यमन का मसला नहीं रहे, वो आलमी तिजारत पर असर अंदाज होने की सलाहियत भी रखते हैं। बहरे अहमर से दुनिया की तिजारत का एक बड़ा हिस्सा गुजरता है। अगर जहाज़ों को अफ्रीका के गिर्द लंबा रास्ता अख्तियार करना पड़े तो शिपिंग लागत बढ़ेगी, इंश्योरेंस महंगी होगी, सामान देर से पहुंचेगा और आलमी महंगाई में इजाफा होगा। हालिया हमलों और धमाकों ने तेल और शिपिंग मार्केट्स में दोबारा से बेचैनी पैदा कर दी। फिर अब हम देखते हैं कि ये जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं, अगले 90 दिन में, अगले 3 महीने में क्या मुमकिनात हो सकते हैं, क्या प्रेडिक्शंस हो सकती हैं। पहला इम्कान जो मेरे नज़दीक और इसकी प्रोबेबिलिटी 50% तक हो सकती है वो ये है कि कम शिद्दत की जंग जारी रहे। अमेरिका महदूद हमले करे, ईरान बराह रास्त जंग से गुरेज करेगा, लेकिन प्रॉक्सी ग्रुप्स मुतारिक रहेंगे। दूसरा इम्कान जिसकी प्रोबेबिलिटी तकरीबन 30% तक हो सकती है वो ये है कि हौथियों और सऊदी अरब के दरमियान बड़ी अस्करी कशीदगी पैदा हो। अगर सऊदी तनसीबात दोबारा निशाना बनी तो खित्ते में जंग मज़ीद वसी हो सकती है। और तीसरा इम्कान जिसकी प्रोबेबिलिटी तकरीबन 20% है मेरे नज़दीक, अगर सिफारती कोशिशें कामयाब हुई तो महदूद जंग बंदी और मुज़ाकरात दोबारा हो सकते हैं, लेकिन मुकम्मल अमन के इम्कानात अभी भी बहुत कम दिखाई देते हैं। अभी अगर ये प्रेडिक्शंस किसी हद तक सही हुई तो ये सवाल पूरी दुनिया पूछ रही है कि अगर बहरी रास्ते मुतासिर होते रहे
تو برنٹ آئل 90 سے $110 فی بیرل کے درمیان رہ سکتا ہے، اور اگر خدا نخواستہ صورتحال مزید پیچیدہ ہوئی، خراب ہوئی تو $120 سے اوپر جانا بھی خارج از امکان نہیں ہے۔ زیادہ تیل کی قیمتوں کا مطلب مہنگا پیٹرول، مہنگی بجلی، زیادہ مہنگائی، عام استعمال، روزمرہ کے استعمال کی چیزوں میں مہنگائی اور سست عالمی معیشت۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کا پاکستان پہ کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ پاکستان تقریباً اپنی زیادہ تر آئل کی ضروریات خلیجی خطے سے پوری کرتا ہے، اس لیے اگر تیل مہنگا ہوتا ہے تو درآمدی بل بڑھے گا، روپے پر دباؤ آئے گا، مہنگائی میں اضافہ ہوگا اور بجٹ متاثر ہوگا۔ لیکن ویورز، ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ صرف خطرات ہی سامنے نہیں ہیں بلکہ کچھ بڑے مواقع بھی سامنے ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پاکستان ایک منفرد مقام پہ کھڑا ہے، ہم پہلے بھی کئی بار اس جیو پولیٹیکل لوکیشن کی بات کر رہے ہیں۔ ایک طرف چین ہے، دوسری طرف خلیجی ممالک ہیں اور تیسری طرف امریکہ کے ساتھ رابطے۔ اسی وجہ سے پاکستان برج سٹیٹ بن سکتا ہے، یعنی سفارتی ثالث، لاجسٹک مرکز، تجارتی راہداری اور توانائی کا شراکت دار۔ حالیہ تجزیے بھی اسی امکان کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ پاکستان، سعودی عرب، ترکیے اور مصر کے درمیان تعاون کی نئی شکلیں سامنے آ سکتی ہیں۔ اب سب سے امپورٹنٹ کوسچن یہ ہے ویورز کہ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے۔ ہمیں سب سے زیادہ مسئلہ ہماری پالیسیز سے ہے۔ پاکستان کو 5 شعبوں پر توجہ دینی چاہیے۔ توانائی کے متبادل ذرائع، اس میں ایران سے اور رشیا سے آئل اور گیس بھی ایک متبادل ہو سکتا ہے، جو بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسٹریٹجک آئل ریزروز، جو اس صورتحال میں بہت مشکل ہے لیکن یہ بہت ضروری ہیں، اس کے لیے ایک اسٹریٹجی بنانا بہت امپورٹنٹ ہے۔ سی پیک کے ذریعے تجارت، امن و امان کے معاملات کسی حد تک پیچیدہ ہیں، لیکن سی پیک کے تھرو تجارت کا کھلنا اور اس کو بغیر انٹرپشن کے جاری رہنا بلکہ بڑھنا بہت ضروری ہے، اور یہ چیز ہمیں کسی بھی صورت میں ممکن بنانی ہے۔ بندرگاہوں کی استعداد، جیسے میں نے کہا، ہمارے بندرگاہیں اس وقت اپنی بہت کم استعداد پہ کام کر رہی ہیں، ان کی کیپیسٹی کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ وہاں پہ پورے سینٹرل ایشیا اور چائنا اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان، باقی ممالک کی جتنی تجارت ہے وہ اس راستے سے ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے امن بہت ضروری ہے اور اس کے لیے انویسٹمنٹ بہت ضروری ہے۔ انویسٹمنٹ تب ہوگی جب امن آئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری معاشی پالیسیاں کنسسٹنٹ اور ٹرسٹ وردی ہوں گی۔ ہمیں اکانومسٹ بٹھانے پڑیں گے، ہمیں اپنی اکانومی پہ کام کرنا پڑے گا۔ کسی حد تک ہمارے اکانومی کے اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں بہت جلد بہت بڑے اقدامات نہ صرف کرنے کی ضرورت ہے بلکہ ان کی کنسسٹنسی کو انشور کرنے کی بھی ضرورت ہے، تاکہ انویسٹرز کا ٹرسٹ بنے اور وہ انویسٹمنٹس کریں۔ فعال اور متوازن سفارتکاری، یہاں پاکستان بہت اچھا کردار ادا کر رہا ہے، اور یہ ابھی سے نہیں، بہت پہلے سے ایسا ہو رہا ہے، جس کی میں کئی ولاگز میں بات کر چکا ہوں کہ بہت بڑی طاقتوں، دنیا کی سب سے بڑی طاقتوں کے آپس میں کانفلکٹ کے باوجود الحمدللہ پاکستان اپنے آپ کو سسٹین بھی کیا پاکستان نے، اور اپنی سروائیول کے ساتھ ساتھ مزید اپنے آپ کو مستحکم بھی کیا، ایٹمی طاقت بھی بنا، اپنے دفاعی لحاظ سے بھی بہت مضبوط ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا سے اپنے تعلقات پہ بھی بہت زیادہ کام کیا۔ اب ہمیں اکنامک فرنٹ پہ اور انٹرنل سیکیورٹی پہ بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے عوام کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسٹیٹ کے ساتھ، حکومت کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، کیونکہ ملک کی خوشحالی آپ کی خوشحالی ہے۔ آپ کی کیا رائے؟ کیا اگلے 3 ماہ میں جنگ خدا نخواستہ مزید بڑھے گی؟ کیا تیل $120 سے اوپر جا سکتا ہے؟ اور کیا پاکستان اس بحران سے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تک دنیا کے اہم ترین جیو پولیٹیکل، جیو اکنامک تجزیے، حقائق اور تحقیق کے ساتھ کریڈیبل انفارمیشن پہنچتی رہے، تو اس یوٹیوب چینل
فوکس وتھ تصدق گیلانی کو ابھی سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اور ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اس دعا کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور پورے خطے کو خوشحالی عطا فرمائے۔ آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔